کیونکہ آج جو نسخہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں وہ میرا اپنا ہے اور یوٹیوب پر پہلی بار شیئر کیا جا رہا ہے۔ لوگ اپنے چہرے کی رنگت صاف کرنے کے لیے مختلف بازاری بلیچ کریمز یوز کرتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ بلیچ کریمز سائیڈ ایفیکٹس سے بھرپور ہوتی ہیں اور سکن کے لیے کس قدر خطرناک ہیں؟ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آج آپ کو لیمن بلیچ کریم بنانا سکھا رہی ہوں، جو بہت ہی سستی ہے اور اس کو استعمال کر کے آپ کو بیوٹی پارلر جانے کی بھی ضرورت نہیں رہے گی۔ آپ کے چہرے پر ایسا نکھار اور گلو آئے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو قدرتی بلیچ کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور ہماری قدرتی بلیچ کریم کے اجزاء ہیں، نیمو کا رس 1 چائے کا چمچ، نیمو کے چھلکوں کا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ، شہد 1 چائے کا چمچ اور دہی 1 چائے کا چمچ۔ قدرتی بلیچ کریم بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں ان ساری چیزوں کو مکس کر لیں، نیمو کے چھلکوں کو سکھا کر ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ سب چیزوں کو مکس کرنے کے بعد اس گاڑھے پیسٹ کو انگلی یا برش کی مدد سے چہرے پر لگا لیں، مساج نہیں کرنا ہے اور اس مکسچر کو 15 منٹ تک اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں، پھر سادہ پانی سے چہرہ دھو لیں۔ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ نیمو میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس اور مختلف قسم کے وائٹمنز کافی مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے رس، چھلکے، بیج، ہر چیز میں غذائیت موجود ہوتی ہے۔ یہ نہ صرف خون کو صاف کرتا ہے بلکہ ہمارے جسم کے فاسد مادوں کو بھی خارج کرتا ہے۔ اس کے چھلکوں میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکالنے میں مدد کرتے ہیں۔ دہی کیلشیم اور پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے جو کہ ہڈیوں اور مسلز کو مضبوط بناتا ہے۔ یہ بہترین قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے۔ انسانی جسم اور سکن کو جن وائٹمنز کی ضرورت ہوتی ہے وہ دہی میں باکثرت پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ شہد ایک قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اسکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے۔ اس میں بہت زیادہ موئسچرائزر اور سوتی کوالٹیز موجود ہوتی ہیں جس کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ یہ قدرتی بلیچ کریم آپ کے چہرے کو بلیچ کر کے چہرے کی رنگت کو نکھارے گی، یہ آپ کے چہرے کو قدرتی طور پر بلیچ کر دے گی۔ آپ کو بازاری بلیچ کریمز یوز کرنے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی کارآمد اور مفید ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ